वासिफ अली वो फरमाते हैं कि वो नेकी जो तुम्हारे अंदर तकब्बुर पैदा कर दे उससे वो गुनाह अच्छा है जो तुम्हारे अंदर इज्जत पैदा कर दे। अगर तुम्हारी नेकी तुम्हारे अंदर तकब्बुर पैदा कर रही है तो तुम अपनी नेकी का मुहासबा करो कि तुम्हारा सफर ठीक नहीं है। और अगर तुमने किया गुनाह है लेकिन वो गुनाह ऐसा था कि तुम्हें रब की दहलीज की तौबा नसीब हो गई तो फिर वो गुनाह अच्छा ठहरा कि जिसने तुम्हें रब की चौखट तक पहुंचा दिया। वो गुनाह तुम्हारा वसीला बना और तुमने इतनी पक्की तौबा की और दोबारा कभी गुनाहगार नहीं बनते हो और तुम्हारे अंदर आजिज़ी पैदा होगी। तो वासिफ फरमाते हैं कि वो नेकी जो तकब्बुर पैदा करे उससे वो गुनाह अच्छा है जो इंसान के अंदर इज्जत पैदा कर दे और उसको सच्ची तौबा की तरफ ले आए। ये मोहम्मद मोहम्मद बोलते रहो, ये जिंदगी का वजीफा बना लो। ये मीठा नाम है, ये नाम कोई काम बिगड़ने नहीं देता। ये नाम कोई काम बिगड़ने नहीं देता, बिगड़े भी बना देता है नामे। रूहों की गजा मौसीकी नहीं। एलन बलोन एक ईसाई मुफक्किर गुजरा है, उससे किसी ने सवाल किया कि तेरे नजदीक मौसीकी क्या है, तो वो कहता है ये रूह की कचरा गजा है। अल्लामा जोजी लिखते हैं तलबीस इब्लीस में, फरमाया गाने में दो मजरत जमा है, एक तो ये कल्ब को तफक्कुर इलाही से रोकता है और दूसरा फरमाया गाना जिना की दावत देता है। और हमने इसको रूह की गजा कहा। रूहों की गजा मौसीकी नहीं, रूहों की गजा है तो वो अल्लाह का कुरान है। आप मार्केट में ये माइक भी लेने जाएं तो इसके साथ भी छोटी सी बुक देते हैं जिसमें कंपनी बताती है कि ये माइक हमारी कंपनी का, इसको इस्तेमाल कैसे करना है। यार आप जहां से जो चीज खरीदे तो उसके साथ छोटी सी बुक जरूर मिलती है और उसका तरीका इस्तेमाल बताया जाता है। जिस खालिक ने इंसान को पैदा किया उसने साथ कुरान भी दिया है। इसको पढ़ते जाओ, जिंदगी गुजारते जाओ। जिंदगी टेंशनों का मजमुआ नहीं होगी, जिंदगी जो है वो खूबसूरत तुम्हें दिखाई देगी, जिंदगी हसीन और जमील दिखाई देगी, इसलिए कि ये जिंदगी कुरान की मुताबिकत में गुजरे। और एक मोमिन की जिंदगी तो कुरान के बगैर गुजरनी ही नहीं चाहिए। घर तुम्ही खाही मुसलमान जीस्तन नेस्त मुमकिन जुज़्ब कुरान जीस्तन। अगर तू मुसलमान बन के जीना चाहता है तो कुरान के बगैर जी नहीं सकता है। जब मुश्किल में आता है तो वो कहता है या अल्लाह मुझे बचा ले, मैं तो सजदे से सर नहीं उठाऊंगा, पक्का नमाजी बन जाऊंगा, किसी को दुख नहीं दूंगा, किसी को अजियत नहीं दूंगा, तेरे बंदों की खिदमत करूंगा, तेरे घर की नौकरी करूंगा। क्या कुछ नहीं करता। मुझे इस मुसीबत से, इस मुकदमे से, इस दुख से, इस परेशानी से, इस बीमारी से बचा ले। और जब बच जाता है वही छाती तान के चलना। कैसा बदबख्त है, लेकिन वो कितना करीब है। जब वो बंदा दोबारा फंसता है फिर कहता है मालिक, अल्लाह कहता है चल जा, मैंने फिर माफ कर दिया। कोई लाओ तो सही ऐसा करे। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गुलाम हजरत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह गर्मियों में कई दफा सर्दियों वाले कपड़े पहन लेते और सर्दियों में कई दफा गर्मियों वाले कपड़े पहन ले। तो जाहिर है कि जो तबीयतें सादा होती हैं और जो लोग रूटीन में काम, आप किसी बंदे को देखें ना कि उसने गर्मियों के अंदर मोटी चादर ओढ़ी हुई है तो बंदा परेशान हो जाता है। अगर इतनी गर्मी है और आपने मोटी चादर ओढ़ ली है। तो हजरत मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम, बस इसका ये मतलब नहीं था कि वो जानबूझ के पहनते थे, यानी जो कपड़ा सामने आया ना वो पहन लिया। अगर शदीद गर्मी है तो कपड़े उन्हें मोटे भी मिल गए तो उन्हें मोटे कपड़े भी पहन लिए, ओढ़ लिए। एक शख्स ने पूछ ही लिया हजरत मौला अली से कि हुजूर ये आपका रंग अनोखा है कि गर्मियों के अंदर आप इतने भारी कपड़े पहन लेते हैं कि देख देख के गर्मी लगती है, तो आपको गर्मी सर्दी का एहसास नहीं होता। तो हजरत मौला अली शेर खुदा फरमाने लगे, मुझे मेरे नबी पाक ने दुआ दी, रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे दुआ दी थी, फरमाया था ऐ अल्लाह इसे गर्मी और सर्दी से महफूज रखना। तो फरमाते हैं वो तुम्हें एहसास होता होगा गर्मी सर्दी का, मुझे एहसास नहीं होता। आप जरा महसूस करें कि वो बंदा कितना मजबूत हो जाता है जिससे गर्मी और सर्दी का एहसास ना हो, कितना मजबूत हो जाता है। इसीलिए फिर मौला अली शेर खुदा जैसे लोग हर मैदान में डटे रहे, हजरत अली खड़े रहे। हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ ना तिजारत के लिहाज से बड़ी मुनफरद हैसियत के हामिल हैं। बहुत सारे लोग मक्का मुकरमा से हिजरत करके मदीने आए तो आप जानते हैं हुजूर ने अंसार और मुहाजिरीन को भाई भाई बना दिया था। तो अंसार ने भाइयों को हर चीज आदि बांट के दे दी। हजरत साद बिन रबी रदी अल्लाह तआला अन्हु को हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ का भाई बनाया गया। तो हजरत साद बिन रबी रदी अल्लाह तआला अन्हु जब इनसे कहा ना कि मैं आपको आधा बांट के दे देता हूँ अपना सारा माल और घर और हर चीज, तो हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ कहने लगे आप मुझे कुछ भी ना दे, मुझे बाजार का रास्ता बताएं। मैं बाजार जाता हूँ और मैं कारोबार करता हूँ। तो ये पहले दिन ही मदीना शरीफ के बाजार में गए तो अल्लाह ने इन्हें बरकत अता फरमा दी। वजह क्या थी? हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ कहते हैं एक दफा ना मुझे मेरे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुआ दी थी। हुजूर ने फरमाया था अब्दुर्रहमान अल्लाह तुझे बरकत अता फरमाए। फरमाते हैं उसके बाद हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ कहते हैं उसके बाद मेरी ये कैफियत है कि मैं मट्टी में भी हाथ डालता हूं तो मेरा रब उसे सोना बना देता है। क्यों? इसलिए कि जब दुआ आपके साथ चलती है,
تو ایک شاعر نے کہا تھا کہ ابھی زندہ ہے ماں میری مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا، ابھی زندہ ہے ماں میری مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا، میں گھر سے جب نکلتا ہوں تو دعا بھی ساتھ چلتی ہے، میں جب گھر سے نکلتا ہوں تو میرے ساتھ ساتھ میری ماں کی دعا ہوتی ہے، لہذا مجھے کچھ نہیں ہونے لگا۔ تو میرے عزیز رسول پاک علیہ السلام نے دعا دی، اور حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب اپنے غلاموں کو دعا دیتے تو ان کے اعمال، ان کے احوال، ان کے طور طریقے نکھر جاتے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا جو جانور جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا اسے وہی کام لینا ہے، دوسرا کام نہیں لینا جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا۔ گھوڑا، گدھا اور خچر کھانا اسلام میں ذبح کر کے کھانا اس لیے جائز نہیں رکھا گیا کہ یہ سواری کے جانور ہیں، تو جو سواری کے جانور ہوں گے انہیں ذبح کر کے کھایا نہیں جائے گا، ان سے سواری کا کام لیا جائے گا، اور جو جانور گوشت والے ہوں گے ان سے گوشت کا کام لیا جائے گا، جو دودھ والے ہوں گے اس سے دودھ کا کام لیا جائے گا۔ بخاری مسلم میں موجود ہے، نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں ایک شخص نے بیل پر سواری کر لی، بیل پر، گائے پر اس نے سواری کر لی، اور جب وہ تھوڑا سا آگے گیا نا تو بیل اپنا منہ پیچھے کر کے کہنے لگا میں سواری کے لیے نہیں پیدا کیا گیا۔ اللہ نے اسے زبان عطا فرمائی اور بیل بول پڑا، کہنے لگا مجھے ہل کے اندر جوت لے، یہ کام مجھ سے لے لے، لیکن تو میرے اوپر سواری نہیں کر سکتا، سواری کے لیے اللہ نے گھوڑے پیدا کیے، اونٹ، گدھے اور خچر پیدا کیے ہیں، جو جانور جس مقصد کے لیے ہوگا اس سے وہی کام لیا جائے گا۔ ایک بات اور کرنے لگا ہوں، ذرا سخت ہے پر چونکہ مضمون ہے تو مضمون بیان کرنا فرض ہے۔ جانوروں کو لڑانا حرام ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت بیان کرتے ہیں، فرمایا لعنتی ہے وہ شخص جانوروں کو چاہو ستم کر لو اور بھی کھل کھیلو، پر ہم سے قسم لے لو کی ہو جو شکایت بھی اور شاہوں کے تکبر سے بھی تب کرنا رہا۔ میرے ملک کی معیشت کو جمال عطا کر دے، میرے ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے۔ اللہ میرے ملک کی سرحدات کی حفاظت فرما، میرے ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرنے والوں کی حفاظت فرما۔ اللہ میرے ملک کے چپے چپے کی حفاظت فرما، ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھ قبول کر دے۔ اللہ پھیلی ہوئی جھولیاں رحمتوں سے بھر دے۔ اللہ ہمارے باطن ستھرے کر دے، ہمارے خیالوں کو عفت عطا کر دے، ہماری سوچوں کو نور عطا کر دے، ہمیں اپنی غلامی میں قبول فرما لے، اپنے محبوب کی نوکری میں قبول کر لے۔ میرے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہیں بتاؤں گھروں میں سب سے بہترین گھر کون سا ہوتا ہے؟ او میرے بھائیوں، وہ کتنا کو بہترین گھر ہے جسے مدینے والے رسول نے بہترین کہہ دیا ہے۔ گھروں میں بہترین گھر وہ ہے جس میں کوئی یتیم رہتا ہو اور اس کے ساتھ سلوک اچھا کیا جاتا ہو، اچھا سلوک کیا جاتا ہو، یتیم کو رکھا جائے، پھر اس کی پوری نگرانی کی جائے، اسے پورا پیار دیا جائے، اسے پوری محبت دی جائے، یتیم رہتا ہو اور اس کا خیال بھی رکھا جاتا ہو۔ اور میرے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمانے لگے تمہیں بتاؤں نا کہ گھروں میں بدترین گھر کون سا ہوتا ہے؟ بدترین گھر کون سا ہے؟ حضور بتائیے، فرمایا جس میں کوئی یتیم رہتا اور اس کے ساتھ سلوک نہ صحیح کیا جاتا ہو، اس کو تکلیف دی جاتی ہو، وہ کرب میں ہو، وہ تکلیف میں ہو۔ ایک صاحب آئے، اس نے کہا حضور میں اسلام تو قبول کرتا ہوں لیکن نمازیں 5 نہیں پڑھ سکتا، نمازیں 2 پڑھوں گا۔ مسند امام احمد بن حنبل میں روایت۔ تو آقا کریم نے فرمایا ٹھیک ہے 2 نمازوں پر اس کو بیعت کر لیا۔ اس نے جب 2 پڑھی اس نے کہا میں تو تہجد بھی پڑھوں گا۔ 2 نمازوں کا چسکا، 2 نمازوں کی لذت آئی تو اس نے کہا میں باقی تو کیوں چھوڑوں۔ تو یہ طریقہ تھا۔ حضور علیہ السلام نے مجمع صحابہ پہ نظر ڈالی تو نظر ڈال کے فرمایا کہ بتاؤ بھائی وہ کون سا درخت ہے جس کی مثال مومن کی طرح ہے؟ وہ ایسا درخت ہے جس کے پتے ہی نہیں جھڑتے، بولو۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے مجھے جواب آتا تھا کہ وہ کھجور کا درخت ہے، مجھے جواب آتا تھا۔ یعنی اگر کسی کو جواب آتا ہو اور پھر وہ بولے نا، اس کو تو بد ہضمی ہو جاتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے اس کو تو 10-12 گولیوں کی ضرورت پڑتی، یہ سب گول کے چھلکے سے بھی فرق نہیں پڑتا، اس لیے کہ اس کو بڑا مسئلہ جواب آتا ہے اس کو، وہ کہتا پیچھے ہٹیں آپ، میں بتاتا ہوں آپ کو اس کا جواب کیا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے مجھے پتا تھا کہ وہ کھجور کا درخت ہے، لیکن میرے والد بیٹھے تھے، ابو بکر صدیق بیٹھے تھے، مولا علی بیٹھے تھے، صحابہ بیٹھے تھے۔ آپ فرماتے ہیں ہر ایک مجھ سے بڑا تھا تو مجھے میرے ادب نے اجازت نہیں دی کہ میں جواب دوں۔ اللہ کرے میری اس بات آپ کی سمجھ میں آئے۔ سوال کا جواب مجھے
آتا تھا لیکن ادب کا تقاضا تھا کہ میں بڑوں کی موجودگی میں جواب نہ دوں. حضور نے دوبارہ پوچھا, صحابہ خاموش رہے تو فرمایا میں بتاؤں؟ یا رسول اللہ بتائیے. تو محبوب فرمانے لگا وہ کھجور کا درخت ہے. اور کنز المال میں اس طرح بھی انداز موجود ہے کہ نبی کریم نے حضرت عبداللہ ابن عمر کی طرف موڑ کے دیکھا, فرمایا میرے غلاموں وہ درخت ہے کھجور کا. عبداللہ کو جواب آتا تھا, اسے پتا تھا کہ وہ کھجور کا درخت ہے, لیکن تمہارے ادب کی وجہ سے یہ خاموش رہا. زیادہ میرے رسول کریم علیہ السلام کے غلام جن کے علم پر میرے نبی کو اتنا اعتماد ہے کہ حضور نے فرمایا میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. اتنا اعتماد تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا نا, اتنا اعتماد. اور جناب عمر فاروق جیسے لوگ کہا کرتے تھے کہ اگر علی ہمارے درمیان موجود نہ ہوتے تو ہم تو ہلاک ہو جاتے. ان کے مشورے, ان کی باتیں ہمیں محفوظ رکھتی ہیں. حضرت علی فرماتے میں نے نبی پاک سے ایک سوال پوچھنا تھا. ایسا تو نہیں نا کہ انہیں باتیں نہیں آتی تھی, ان کے تو علم کا یہ حال ہے کہ حضور نے فرمایا میں اگر شہر ہوں تو علی اس کا دروازہ ہے. تو فرماتے ہیں کہ میں نے نبی پاک سے سوال پوچھنا تھا. سوال 14 دن میں نے انتظار کیا. ہر روز میں مسجد میں جاتا, گھنٹوں بیٹھتا, پر 14 دن انتظار کیا. کیوں؟ فرماتے میرے دل میں خیال آتا تھا کہ کوئی اور آئے, وہ والا مسئلہ پوچھ لے تو میرے والی بات بھی حل ہو جائے, مجھے حضور سے پوچھنا نہ پڑے, کوئی اور پوچھ لے تاکہ مجھے نہ پوچھنا پڑے. فرماتے ہیں 14ویں دن ایک بدو آیا, اس نے آ کے نبی کریم علیہ السلام سے سوال وہ پوچھا جو میرے دل میں تھا. فرماتے ہیں نبی کریم جواب اسے دے رہے تھے اور میری طرف دیکھ دیکھ کے مسکرا رہے تھے.